नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। और आज के वीलॉग में 4 ख़बरें हम डिस्कस करेंगे। पहली बात तो ये है कि 26 नंबर चुंगी पर कल रात क्या हुआ और वज़ीर आला साहब ने क्या ड्रामा किया KPK के, और रास्ता तब्दील क्यों किया गया, ये बहुत इम्पोर्टेंट बात है। दूसरी बात ये है कि KPK के अंदर अपनी गवर्नेंस की क्या हालत है, इस पर भी बात करेंगे। UAE और पाकिस्तान के ताल्लुकात में बेहतरी आने के इम्कानात हैं, जो कि बड़ी अच्छी खबर है। महंगाई ने पाकिस्तान के अवाम का क्या हाल कर दिया है, उस तरफ भी नज़र डालेंगे। और आखिर में हम आपको बताएंगे कि वो ख़बर जो आप नहीं सुनना चाहते, कि पाकिस्तान और बांग्लादेश के सीरीज़ का दूसरा मैच भी पाकिस्तान हार गया। पाकिस्तान दुनिया की बेहतरीन टीमों में से एक थी। व्हाट वेंट रॉन्ग, इसके ऊपर बात करेंगे। आपसे दरख्वास्त है इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि हर वीडियो बर वक्त आपको मिलती रहे। 26 नंबर चुंगी मुख्तलिफ रास्ता इख्तियार किया गया। तहरीक इंसाफ ने भरपूर एहतजाज किया। 8 घंटे लोग वहाँ फंसे रहे। मुझे कुछ अर्से पहले खुशगुमानी ये हो गई थी कि अब वो मामला ख़त्म हो गया है, अब वो लड़ाई झगड़े धरने, अब टायर जलाना, पाकिस्तान उस सियासत से निकल गया है। अब पाकिस्तान एक दुरुस्त सिमत की तरफ चलना शुरू हो गया। लेकिन ऐसी कोई बात नहीं है। तहरीक इंसाफ ने सारे ख्वाब चकनाचूर कर दीजिए, और एक दफ़ा फिर वही धरने, लड़ाई, मार कुटाई शुरू हो गई। वही मनाजिर हमें नज़र आए। पुलिस के साथ साथ हम वज़ीर आला KPK पुलिस को कह रहे हैं मुझे मारो मुझे मारो, और ये कोई अच्छे मनाजिर नहीं है। वज़ीर आला साहब, आप कानून को तोड़ रहे हैं इमरान खान से मुलाकात के लिए। इमरान खान से मुलाकात पर किसी को कोई एतराज़ नहीं है, होनी चाहिए। मैं 1000 दफ़ा कह चुका हूँ कि इमरान खान से, बुशरा बीबी से ज़रूर मुलाकात होनी चाहिए। उन्हें जेल में जो सहूलतें मिलनी चाहिए वो ज़रूर मिलनी चाहिए। मसला सिर्फ ये है कि जब उनकी मुलाकातें होती हैं तो फिर उसके बाद एक एंटी स्टेट रियासत पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक बयानिया क्रिएट किया जाता है, जो उस मुलाकात का नतीजा होता है। और उसके बाद फिर बाहर बैठे यूट्यूबर्स और सोशल मीडिया पाकिस्तान के बारे में क्या क्या बात करते हैं, कैसे कैसे जहर उगलते हैं, वो कोई शख्स नहीं सुनना चाहता। ये बात है। इमरान खान की बहन की मीटिंग लास्ट टाइम करवाई गई थी, और उनसे कहा गया था आप उनकी सेहत के हवाले से, इलाज के हवाले से जो बात करना चाहती हैं करें। लेकिन उन्होंने बाहर आकर एक ऐसी बात की जो उन्हें नहीं करनी चाहिए थी, और फिर सारी दुनिया और इंडिया के चैनल्स ने उठा लिया। कल जो फिर वारदात हुई, उसी तरह की वारदात थी। एक सहाफ़ी हैं तैयब बलोच, और वो ज़रा धरनों में बड़ा आगे आगे रहते हैं, दिलेर लड़का है। और उसने वाज़े तौर पर जाकर कहा कि भाई बात ये है कि हमारे साथ बड़ा ये जो आपने रास्ता तब्दील किया है ना, इसकी रीज़न बता दें। क्योंकि ये वो रास्ता है, अगर आप रावलपिंडी इस्लामाबाद से वाकिफ़ हैं, कि यहाँ से गुज़रते हुए आगे GHQ पड़ता है, ठीक है ना। सदर की साइड से आएंगे और फिर आगे PC होटल, और फिर वहाँ से अडयाला की साइड पर जाएंगे, तो यहाँ से आते हुए GHQ पड़ता है। ये चार्ज क्राउड था, तो क्या ये एक दफ़ा फिर GHQ पर हमला करना चाहते हैं, एक दफ़ा फिर 9 मई करना चाहते हैं, और एक दफ़ा फिर उस तरह के हालात पैदा करना चाहते हैं कि रियासत और तहरीक इंसाफ मद्दे मुकाबिल आ जाए। ये बड़ी गलत पॉलिसी है, ऐसा नहीं होना चाहिए था। अलीमा खान से बैरिस्टर गौहर के बारे में सवाल पूछा गया, तो बैरिस्टर गौहर वाहिद आदमी है जो समझदारी की गुफ्तगू करते हैं, अक्ल की बात करते हैं। इमरान खान की रिहाई के लिए वो जेन्युइनली कोशिश करते हैं, और उन्हें पता है कि रियासत को डंडे उठाकर आप कन्विंस नहीं कर सकते। मज़ाकरात से, बातचीत से, डायलॉग से आप इमरान खान की रिहाई का को बंदोबस्त कर सकते हैं। लेकिन अलीमा खान ने जिस तहकीर के साथ, नफ़रत के साथ बैरिस्टर गौहर का जिक्र किया और कहा शायद ये कोई मोहसिन नकवी का पैगाम लेकर आया, तो पार्टी का चेयरमैन है, इमरान खान ने बनाया, उनके बारे में इस तरह के अल्फाज, इस तरह का लहजा, इस तरह का अंदाज सूट नहीं करता। सुहेल आफरीदी साहब के साथ कुछ लोग आए थे, उन्होंने कहा भाई जब पुलिस ने ज़रा घेरा तंग किया, उन्होंने कहा भाई हमारा मकसद धरना धुरना कोई नहीं है, हम वज़ीर आला साहब के स्क्वाड में हैं, और हमारा मकसद सिर्फ़ और सिर्फ टिकटॉक के बनाना है। ये टिकटॉक वज़ीर आला बन गए हैं। इनको इस बात का एहसास नहीं रहा कि ये करोड़ों लोग KPK में बसते हैं, उनकी ज़िंदगियों का मुहाफ़िज़, उनकी ज़िंदगियों का अमीन वज़ीर आला होता है।
اور کے پی کے میں دہشت گردی بڑھتی جا رہی ہے، واقعات ایسے ہو رہے ہیں جس میں سیکیورٹی فورسز پر حملے ہو رہے ہیں، پولیس پر حملے ہو رہے ہیں، اور وہ جام شہادت نوش کرنے بڑی بہادری دلیری سے لڑ رہے ہیں۔ لیکن وزیر اعلیٰ کو نہ کبھی ان واقعات پر کوئی تشویش ہوئی ہے، نہ کبھی ان شہداء کے جنازوں میں شرکت کرنے کی ہمت ہوئی ہے، نہ کبھی انہوں نے ان واقعات کے حوالے سے کوئی تعزیتی پیغام دیا ہے۔ ان کو صرف یہ ہے کہ ان کی شہرت کیسے قائم رہتی ہے۔ وہ ٹک ٹاک پر اپنی شہرت قائم رکھنا چاہتے ہیں، اور ٹک ٹاک پر وہ شہرت اس طرح قائم رکھتے ہیں کہ جب لوگ زیادہ مطالبہ کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ عمران خان وہ غیر مقبول ہونا شروع کر دیتے ہیں، تو وہ کوئی ایک دھرنا سا نکال دیتے ہیں، کوئی جلسہ سا جس میں عمران خان کی رہائی کے حوالے سے بات کرتے ہیں، ریاست پاکستان کے خلاف بات کرتے ہیں۔ لوگ پھر خوش ہو جاتے ہیں ان کے ٹک ٹاکر، اور بس یہی ان کو چاہیے۔ جو کے پی کے میں گورننس کی صورتحال ہے وہ بہت عبرتناک ہے۔ نہ سڑکیں بنی، نہ اسکول بنے، نہ ہسپتال بنے، نہ بند بنے، نہ روزگار ملی، نہ لوگوں کو ٹھکانے ملے، نہ گھر بنے، کچھ بھی نہیں ہوا۔ لوگ پریشان ہیں، اور ان کی پریشانی ختم کرنے کا طریقہ تو بہتر گورننس تھا۔ دہشت گردی سے لڑنے کا بھی یہی طریقہ ہے۔ دہشت گردی کی ایک جنگ سیکیورٹی فورسز لڑتی ہیں، ایک جنگ بیانیے کی جنگ آپ گڈ گورننس سے لڑتے ہیں، جہاں پر آپ نے محنت کرنی ہوتی ہے، لوگوں کو مطمئن کرنا ہوتا ہے، لوگوں کو بتانا ہوتا ہے کہ ہم امن کے امین ہیں، اور ہم بہتر طریقے سے اس صوبے کو چلائیں گے اور آپ کے لیے سہولت کریٹ کریں گے۔ تب عوام آمادہ ہوتے ہیں دہشت گردی کے خلاف لڑنے کے لیے۔ لیکن اگر عوام بے روزگار ہو، جہالت ہو، اور وہاں پر مہنگائی ہو، اور لوگوں کے حالات خراب ہوں، سماجی طور پر لوگوں کی حالت بری ہو، تو اس صورت میں عوام شکار بنتے ہیں۔ بہت سارے فرسٹریٹڈ بچے جو ہے وہ دہشت گردوں کے چنگل میں آ جاتے ہیں، پھنس جاتے ہیں تھوڑے سے پیسوں کی خاطر۔ تو صوبے کو اس طرف توجہ دینی چاہیے۔ ٹک ٹاکوں سے کے پی کے مسائل حل نہیں ہو سکتے۔ یو اے ای اور پاکستان کے تعلقات میں سرد مہری آ گئی تھی۔ یو اے ای نے عین مشکل وقت میں ہم سے پیسے واپس مانگ لیے تھے۔ ہم نے بڑی بات کی کہ یہ ان کا حق ہے، پیسے ان کے ہیں، ہمیں واپس کرنے چاہیے، لیکن اس سارے عرصے کے دوران ظاہر ہے پریشانی تو تھی۔ سعودی عرب نے ہماری مدد کی ہمیشہ کی طرح، تو لگتا تھا کہ تعلقات میں وہ گرمی نہیں رہی۔ اور اب دوبارہ کامران یوسف بڑے اچھے صحافی ہیں، انہوں نے اپنے ٹویٹ میں بتایا ہے کہ اب وہ برف پگھل رہی ہے، تعلقات بہتر ہو رہے ہیں، اور یوں لگتا ہے کہ اب پاکستان اور یو اے ای پھر برادر اسلامی ملک کی طرح، اچھے دوستوں کی طرح ایک دوسرے کا تحفظ کریں گے۔ اور پاکستان کو یو اے ای اس لیے بھی بہت عزیز ہے کہ وہاں پر لاکھوں پاکستانی کام کرتے ہیں جو یہ ریمیٹنس پاکستان بھیجتے ہیں۔ تو یہ ایک امپورٹنٹ اچھی خبر ہے۔ مہنگائی کا طوفان سارے پاکستان میں آیا ہوا ہے۔ لوگ یہ شاید سمجھ جائیں کہ انٹرنیشنل پرائسز بڑھ رہی ہیں، لیکن جو حکومت لیوی لگا رہی ہے وہ آسان نہیں ہے سمجھنا، وہ تکلیف دہ چیز ہے، اور اس پر لوگوں کو تشویش بھی ہے۔ پیٹرول کی قیمت بڑھتی ہے، ہر چیز کی قیمت بڑھ جاتی ہے، معاملات بہت خراب ہیں۔ یہ جو سیلانی کا دسترخوان یا بحریہ کا دسترخوان جیسی ایسے مخیر لوگ کھولتے تھے، پہلے وہاں پر آپ جو قطاریں لگی ہوتی تھیں اس میں مزدور طبقہ بہت نادار لوگ ہوتے تھے۔ اب اگر آپ اس کو دیکھیں تو وہاں پر غریب آدمی بھی شامل ہوتا ہے، اور سفید پوش آدمی بھی ہوتا ہے، کیونکہ 2 وقت کی روٹی کمانا اس کے لیے مشکل ہو گیا ہوا ہے۔ آخر میں تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں پاکستان اور بنگلہ دیش کے میچ کی سیریز کی۔ دوسرا کرکٹ میچ اور دوسرا کرکٹ میچ ٹیسٹ کرکٹ میچ بھی پاکستان نے ہار دیا۔ ہم نے کبھی تصور بھی نہیں کیا تھا کہ پاکستان بنگلہ دیش جیسی ٹیم کے ساتھ ہارے گا، اور ایک نہیں 2 دفعہ ہم ہار چکے ہیں۔ جو بنیادی طور پر کپتان ہم منتخب کرتے ہیں وہ بھی بہت بڑی، شان مسعود کو کچھ نہیں پتہ، شان مسعود کو کپتان نہیں ہونا چاہیے۔ دوسری طرف ون ڈے میں شاہین آفریدی کو نہیں ہونا چاہیے، ان کا کوئی کپتانی کا تجربہ نہیں ہے، نہ وہ اچھے پلیئر رہے ہیں، اور پورا انفراسٹرکچر ہی گڑبڑ ہے۔ ٹیلنٹ کی کمی نہیں ہے، ہر دفعہ کوئی نئے لڑکے نکلتے ہیں، بڑا اچھا پرفارم کرتے ہیں، اور تھوڑے عرصے کے بعد وہ لڑکے غائب ہو جاتے ہیں۔ تو یہ سچویشن ہو رہی ہے، بڑی شرمندگی کی بات ہے۔ دنیا کی رینکنگ میں پاکستان کی کرکٹ ٹیم جو ٹاپ کی ٹیموں میں ہوا کرتی تھی اب 8ویں نمبر پر آ گئی۔ یہ شرمندگی کی بات ہے۔
کرکٹ بورڈ کو عقل آنی چاہیے، اس کے علاوہ کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی، اللہ حافظ۔